SiZ bottlers Pakistan mein pehli martaba mineral water industry mein mukammal automatic aur computerized machine istemal kar rahe hain jahan pani kisi bhi marhale mein baghair insani haath lage consumer tak pahunchta hai. Yeh pani Pakistan Standards of Quality Control Authority yani PSQCA se manzoor shuda hai jo pani ki quality check karne ka wahid qaumi idara hai. SiZ bottlers ke mission ka andaaza is baat se lagaya ja sakta hai ke product market karne se pehle hi PSQCA se license hasil kiya ja chuka hai. SiZ ابتدا میں ٹینک میں محفوظ ہوتا ہے جہاں جراثیم کو کم سے کم کرنے کے لیے مخصوص مقدار میں کیمیکلز کا استعمال کیا جاتا ہے اس کے بعد اس پانی کو پمپ کے ذریعے پروسیسنگ روم تک پہنچایا جاتا ہے اس مرحلے میں پانی کو پہلی مرتبہ باقاعدہ طور پر فلٹر کیا جاتا ہے جس سے تمام نقصان دہ ذرات کا خاتمہ اور کسی حد تک رنگ اور بو کو درست حالت میں لایا جاتا ہے تاہم اس کی مکمل درستگی اس کی اگلی منزل یعنی جی اے سی فلٹر میں ہوتی ہے 5 مائکرون پر مشتمل فلٹر پانی کی ایک ایک بوند صاف و شفاف کر دیتا ہے مختلف مراحل سے گزرنے کے بعد اب اس پانی میں ای پی اے ڈبلو ایچ او اور پی ایس کیو سی اے کے سٹینڈرڈز کے مطابق مخصوص مقدار میں معدنیات کو شامل کیا جاتا ہے انسانی غلطی سے بچنے کے لیے یہ سارا عمل کمپیوٹرائزڈ اور خودکار نظام پر ڈیزائن کیا گیا ہے پی ایس کیو سی اے کا معیار برقرار رکھنے کے لیے جدید آلات سے لیس ایک ان ہاؤس جامع لیبارٹری قائم کی گئی ہے اس لیبارٹری میں ویکیوم پمپس ڈرائر اور انکیوبیٹرز جیسی سہولتوں کی موجودگی سز لیبارٹری کو اس جیسی دیگر لیبارٹری سے ممتاز کرتی ہے یہاں پر کیمیکل اور بایولوجیکل تجزیہ صحت افزا پانی کی گارنٹی فراہم کرتا ہے فی الحال سز 5 گیلن کی بوتل میں دستیاب ہے لیکن سب سے بڑا مسئلہ استعمال شدہ خالی بوتل کو ہر مرتبہ جراثیم سے پاک اور صاف طریقے سے دوبارہ استعمال کے قابل بنانا ہے اس مقصد کے لیے سز نے ایک منفرد طریقہ کار ڈیزائن کیا ہے جو 5 مرحلوں پر مشتمل ہے سب سے پہلے خالی بوتل کو خاص قسم کے ڈیٹرجنٹ سے صاف کیا جاتا ہے جس کے بعد گرم پانی سے بوتل کو دھو دیا جاتا ہے تاہم اس کے باوجود اس بات کے امکانات پھر بھی باقی ہوتے ہیں کہ کچھ جراثیم باقی رہ گئے ہوں اس مقصد کے لیے دوسرے مرحلے میں بوتل کو مکمل صاف کرنے کے لیے کیمیکلز کا استعمال کیا جاتا ہے جس کے بعد ایک مرتبہ پھر بوتل کو دھو دیا جاتا ہے آخری مرحلے میں اوزونیٹڈ واٹر سے صاف کرنے کے بعد سز بوٹلز مکمل طور پر جراثیم اور مضر صحت بیکٹیریا سے پاک ہو جاتی ہے سز بوٹلرز نے اپنی کوالٹی کو برقرار رکھنے کے لیے خود ڈیزائن کردہ فلنگ مشین تیار کی ہے جو اپنی نوعیت کی پاکستان میں پہلی مشین ہے فلنگ روم میں ایک خاص ٹیمپریچر مینٹین کیا جاتا ہے اس روم میں داخل ہونے سے پہلے ورکرز کو شاور لینا پڑتا ہے جس کے بعد ہر مرتبہ اس کو نیا یونیفارم پہننا پڑتا ہے فلنگ روم میں ورکرز صرف مشین کی کارکردگی کی نگرانی کرتے ہیں مشین سینسرز کے ذریعے خود بخود آپریٹ ہوتی ہے جہاں دوسرے لوگ اپنی پروڈکٹ کو رات کے اندھیرے میں چھپ کر مارکیٹ کرتے ہیں وہیں ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ سز فیکٹری تشریف لائیں سز کا تربیت یافتہ عملہ آپ کو ابتدا سے اختتام تک ان تمام مرحلوں سے آگہی دے گا جو سز پانی کی تیاری میں پیش آتے ہیں اپنے معزز مہمانوں کے لیے سز ہر پل میزبانی کا شرف اٹھانے کے لیے تیار ہے سز آپ کی صحت کے لیے دن رات کوشاں ہے ہم نے اپنی تمام صلاحیتوں کو یکجا کر کے خود کو آپ کی خدمت کے لیے ڈھال لیا ہے پانی زندگی کی علامت ہے تو سز کا ایک ایک قطرہ صحت مند زندگی کی علامت ہے